अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। गुज़िश्ता रात को एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिसने शायद आज फिर एक और वाक़ये ने पूरी कौम को हिला दिया। और वो वाक़या ये था कि खातून अपने बच्चों के साथ नई मोटरवे पर लाहौर से गुजरांवाला जा रही थी। रास्ते में उनकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हुआ। वहां से दो मुसल्लह अफराद आए। ये अपनी गाड़ी में गाड़ी लॉक करके बैठी। उन्होंने शीशा तोड़ा, बच्चों को और खातून को बाहर निकाला और उसको ज्यादती का निशाना बनाया। मुख्तलिफ लेवल्स पर यह वाकया इंतहाई अफसोसनाक भी है और पाकिस्तानी कौम की जो और चंद लोग जो ये सोच है जिनकी कि अगर किसी अकेले इलाके में खातून मिल जाए, और उनकी ये सोच है, ये उसकी भी अक्कासी करता है। और हमारी पुलिस का आगे से रवैया क्या है और उसका रद्द अमल क्या है, ये उसकी भी अक्कासी करता है। आपके सीसीपीओ लाहौर ने इस पर क्या बयान दिया, जरा सुनिए। वो ये है कि उन्होंने अपना पेट्रोल क्यों नहीं चेक किया, वो जीटी रोड से क्यों नहीं गई। यानी आप ये कह रहे हैं कि गलती आपकी होगी अगर आप ये लवाजमात पूरे नहीं करते। सिक्योरिटी देना स्टेट का काम है, ऐसी एनवायरनमेंट क्रिएट करना स्टेट का काम है जिसमें ये वाकयात ना हो सके। जरा सुनिएगा सीसीपीओ साहब ने बयान क्या दिया। कहानी ये है कि ये खातून, अगर आपके इल्म में हो तो रात 12:30 बजे डिफेंस से निकली हैं इधर जाने के लिए गुजरांवाला। अब मैं पहले तो ये हैरान हूं कि 3 बच्चों की माँ है, अकेली ड्राइवर है। आप डिफेंस से निकली हो, आप सीधा रोड लो, जीटी रोड जहाँ पे आबादी है, और घर चली जाओ। अगर आप इस तरफ से निकली हो तो कम से कम अपने पेट्रोल चेक कर लो, क्योंकि इस सारे पेट्रोल पंप नहीं होते। बहरहाल ये मसला था उनका। तो ये उमर शेख साहब ये फरमा रहे हैं कि आप अकेली खातून 3 बच्चों वाली है, रात को ना निकलें, अपना पेट्रोल चेक कर लें। ये मशवरे किसी और के लिए रहने देते। अगर ये कह देते कि क्यों इतनी सिक्योरिटी किसी जगह मौजूद नहीं है कि एक खातून को प्रोटेक्ट कर सके किसी भी शाहराह पर, कौमी शाहराह पर। उस वक्त उन्होंने अपने रिश्तेदार को फोन किया, जो मोटरवे इमरजेंसी को फोन किया। उन्होंने कहा बीट किसी को अलॉट नहीं की गई है, लेकिन ये जहां वाकया लर्जा देने वाला है, हिला देने वाला वाकया है, वहीं पर इस वाक्य के ऊपर जो रद्द अमल सीसीपीओ का है वो उससे भी ज्यादा तकलीफ दे भी है और शर्मनाक भी है, जिसको सुन के शायद कोई भी ये सोचेगा कि क्या अब अगर इस मुल्क में कोई वारदात हुई, अव्वल तो खवातीन अकेली गाड़ी से बाहर ना निकले। गाड़ी में जो कुछ हो गया तो देखें, गलती तो आपकी है, आप रात को बैठ के बाहर जा रही हैं। और इस तरह की तावीलें अगर पुलिस देगी और इल्जाम बजाय इसके कि मुजरिम पकड़ेगी, इल्जाम डालेंगे आप उस शख्स पर या उस खातून पर जो कि इस अफसोसनाक और बुरे वाक़े की में अफेक्ट हुई है, तो क्या आप क्या मैसेज दे रहे हैं? ये पैगाम क्या है सब लोगों के लिए? मेरे पास तो अल्फाज भी नहीं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब शुक्रिया आपका। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद चौधरी साहब आपका भी शुक्रिया। श्री मुजारी साहिबा ने, जो ह्यूमन राइट्स की वजीर है, इस पर ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि एक पुलिस अफसर का ये इल्जाम खातून पर देना गैंग रेप के बाद, एक इज्तिमाई ज्यादती के बाद, कि वो जीटी रोड लेती, या ये कहना कि वो रात को अंधेरे में अपने बच्चों के साथ इतनी रात गए बाहर क्यों निकली हैं, ये नाकाबिले कबूल है। तमाम लोग यहां पे तो शोर है। मैंने फैसल वाडा साहब को सुना, उन्होंने सरेआम फांसी का मुतालबा किया है। डॉक्टर साहब, ये क्या रवैया है? और ये रवैये हैं, ये एक तो खराबी होती है ना, देखिए निजाम में खराबियां पूरी दुनिया में, आप अमेरिका से आए, अमेरिका में भी खराबियां हैं, लेकिन जो उनको डील करने का रवैया ये नहीं होता कि आप अकेली क्यों निकली, आपने पेट्रोल चेक क्यों नहीं किया, आपने जीटी रोड क्यों नहीं। ये हम यहां तक शुरू से ऐसे थे। ये पुरानी तरीक है जी। इसको विक्टिम शेमिंग या विक्टिम शेमिंग कहते हैं। अगर आप देखें तो हर जगह के ऊपर ये होता है। यानी अगर कोई किसी के साथ ज्यादती हो तो आपको हैरानगी इस बात पे नहीं है कि पाकिस्तान की एक मोटरवे के ऊपर गाड़ी खराब हुई, उसका पेट्रोल खत्म हुआ। वो किसी की भी बेटी, किसी की भी बहन, किसी की भी मां हो सकती थी। गाड़ी जो है अगर चल रही है तो वो खराब हो सकती है। उनको हैरानगी इस बात पे है कि एक 3 बच्चों की मां रात को 12 बजे क्यों निकली, ये है उनको हैरानगी, इस बात पे हैरान है।
نہیں، اس اور بات ساتھ میں پہ GT روڈ حیران سے کیوں نہیں ہے آئی؟ کہ وہ جی ٹی روڈ سے کیوں نہیں گئیں. وہ اگر ڈیفنس سے نکلی ہیں اور میں ڈیفنس میں رہتا وہ ہوں رنگ روڈ is the best تو road ہے. رنگ روڈ سے آپ چڑھیں, آپ کو نہیں پتا نئی ہائی وے بنی ہے کہ پیٹرول پمپ کتنی دور ہے. ان کو حیرانی اس بات پہ ہے کہ پیٹرول یعنی بھی وہ ڈلوا- کیا رہے ہیں, کہہ یہ رہے ہیں کہ شی براٹ اٹ آن ہر سیلف, کہ اگر ان کو یہ میں آپ کو لٹریچر بھی آپ پڑھ لیں تو آپ کو پتا چلے گا, ہر دفعہ جب عورت ریپ ہوتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ مظلوم نہیں ہے, شی براٹ اٹ آن ٹو ہر سیلف, کہ کپڑے کیوں ایسے پہنے ہوئے تھے, مسکرا کے کیوں دیکھ رہی تھی, فلاں جگہ پہ آئی کیوں تھی اگر یہ چیز ان کو نہیں چاہیے تھی. یہ ہر جگہ پہ اس طرح کی ریپ وکٹم شیمنگ کی جاتی ہے ان لوگوں سے جو مسوجنسٹ ہیں, جن کو سمجھ نہیں ہے اس بات کی. وہ سمجھتے ہیں کہ عورت جو ہے کوئی آبجیکٹ ہے, اور اس آبجیکٹ کو اگر وہ باہر آ گئی ہے سڑک کے اوپر تو پھر وہ اگر ایکسپلائٹ ہو گئی ہے تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. بڑی باکمال بات ہے. اس بات پہ حیرانی نہیں کہ پاکستان کی موٹر وے کے اوپر تحفظ کیوں نہیں عورتوں کو یا فیملیز کو یا مردوں کو یا بچوں کو ملتا. اس بات پہ حیرانی نہیں ہے کہ گن پوائنٹ کے اوپر انہوں نے بچوں کو اور ماں کو نکالا اور بچوں کو ایک جگہ پہ رکھ کے ماں کے ساتھ زیادتی کی. اس بات پہ ان کو حیرانگی نہیں ہے, حیرانگی ان کو اس بات پہ کہ یہ کس طرح کی عورت ہے. یعنی آپ سیکیورٹی نہیں دے سکتے. اور اگر دیکھیں اس کا ایک اور بھی اگر آپ امپیتھیٹک بھی ہو واقعے کے بارے میں نا, تھوڑے سے اگر آپ کہیں کہ جی ہاں ہم سے غلطی ہوئی ہے وغیرہ, یعنی آپ غلطی نہ کریں, کم از کم آپ سخت رویہ صرف ایک طرف لیں, وہ جو مجرم ہے یا ملزم نہیں چھوڑیں گے اس آپ کو. بولیں نہیں چھوڑیں گے, آپ بولیں اتنے گھنٹے میں لائیں گے. آپ نے اس عورت کے آپ کا یعنی بجائے اس کے کہ آپ کوئی درد مندی دکھائیں, آپ کے دل میں کوئی رحم ہو, آپ کی آنکھوں کے سامنے بچیاں جو آپ کے سامنے گھومتی ہیں ان کی تصویر گھومیں یا ماؤں کی یا بہنوں کی, آپ نے ایک عجیب تصویر کھینچی ہے, عجیب تصویر کشی کی ہے. یہ شہزاد اکبر صاحب نے بھی ایک بیان دیا, میں آپ کو وہ بھی سنواؤں گا, لیکن فواد صاحب پہلے اپنا ریاکشن دے دیں. یہ کیا یہ ہمارا پولیس کا رویہ ہے؟ یہ بالکل آپ نے جو پہلے بات کی تھی نا, جو ڈاکٹر صاحب نے سوال پوچھا تھا کہ یہ رویے ہیں. یہ دیکھیں 1971 میں ولیم رائن ایک بہت بڑا سائیکالوجسٹ تھا, اس نے ایک کتاب لکھی وکٹم بلیمنگ, جس میں اس نے ایگزیکٹلی یہ جو آپ کا فینومینا جو آپ نے پوچھا ہے کہ اس نے اس چیز کو ایڈریس کیا. اور اس کے بعد ایک اور پوری سائیکالوجی میں ایک پورا نئے ٹرینڈ کا آغاز ہوا جسے وکٹمولوجی کہتے ہیں. وکٹمولوجی کا مطلب یہ تھا کہ جو وکٹمز ہیں ان کو جو بلیم کیا جاتا ہے جرم ہونے میں, اس کا جو ایک اس کو میٹیگیشن اس کی ہونی چاہیے, اور اس کے لیے ایک پوری نئی سائیکالوجی میں آیا. تو یہ جو سوسائٹیز ہیں, فار ایگزامپل جیسے امریکن سوسائٹی میں انہوں نے اسٹڈی کیا کہ جو وہاں کے جو بلیکس ہیں ان کے بارے میں ایک تحقیر آمیز رویہ اختیار کیا جاتا ہے. اسی طرح سے جو پاکستان کی سوسائٹی ہے اس میں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ہمارے ہاں جو سیکس وکٹمز ہیں, سیکس اوفینس کے وکٹمز ہیں, ان کے لیے تحقیر آمیز رویہ اختیار کرتی ہے سوسائٹی, جو بہت ہی انفارچونیٹ ہے. اور یہ سر سوسائٹی کرے وہ سمجھ میں آتی ہے فواد صاحب, مطلب سمجھ میں تو نہیں آتی, لیکن آپ کا یہ پولیس افسر سی سی پی او جب یہ بیان دیتا ہے جی ٹی روڈ لے لیں, وہ بھی اسی کا حصہ ہے نا. اور آپ نے پہلے خود ہی ایکچولی جواب دے دیا. آپ نے یہ کہا یہ رویے کیسے ہو سکتے ہیں, اور بالکل ان ایکسیپٹیبل ہے, اور پولیس کی طرف سے اس رویے کا اظہار ظاہر ہے بڑا انفارچونیٹ ہے, اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ بھی کم ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیں ابھی شہزاد اکبر صاحب نے کہا کہ غلط سپن دیا گیا, خام خواہ پھنس گئے. میں کوشش کرتے ہیں کہ اس کو نکالنے کی کہ شہزاد اکبر صاحب نے کیا بات کہی ہے. کس نے سپن دیا, کیا کہا انہوں نے, کس نے؟ میں آپ کو ڈائریکٹ بتاتا ہوں, ابھی پریس کانفرنس کی انہوں نے سی سی پی او لاہور کے ساتھ کھڑے ہو کے. تو جو شہزاد کا سنا ہے, شہزاد نے یہی کہا ہے کہ یہ حکومت کا, ریاست کا فرض ہے کہ جو ہائی ویز ہیں وہ محفوظ ہوں, اور جو بھی جرم ہوا ہے اس کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے اور اس کی تہ تک پہنچنا چاہیے. میں نے تو شہزاد کی یہ بات سنی ہے. ہاں, لیکن میں نے یہ بھی سنا, انہوں نے کہا کہ یہ سی سی پی او پر غیر ضروری طور پر یا خام خواہ اس طرح کا الزام, یا میں دوبارہ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں وہ چلا لوں کیونکہ میں نے سنا تھا وہ اتنی قریب آئی ہے پروگرام کے کہ میں اس وقت ہم اس کو ایگزیکٹ وہ اس کا ساؤنڈ نہیں نکال سکے. لیکن کیا یہ سزائے موت والا جو مطالبہ ہے فیصل واڈا کا, یہ ٹھیک ہے؟ سزائے موت کا یہ جو پبلک ہینگنگ, یا وہ کہہ رہے ہیں کہ پبلک ہینگنگ کر. لیکن اب پاکستان میں ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب بھی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے نا, بہت ایکسٹریم ہمارے رویے ہیں, اور ہم یہ اور صحیح طور پہ بھی ہیں. جب اس طرح کا جرم ہوتا ہے تو آپ کو غصہ آئے گا نا, اور آپ کہیں گے کہ یہ فوری طور کے اوپر یہ ہونا چاہیے. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ یہ مطالبہ کرتے ہیں وہ بھی بڑی حد تک جسٹیفائڈ ہیں, اور ان کے غصے کا جو اظہار ہے یہ بھی اس کا ایک طریقہ ہے.
لیکن عملی طور کے اوپر اگر آپ دیکھنا چاہیں تو میں آگے صابر شاکر صاحب کے ساتھ بھی اسی بات کے اوپر بات کر رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ دنیا میں دوسرا بڑا ملک ہے جہاں پھانسیاں ہیں. اتنی زیادہ پھانسیاں پاکستان کے علاوہ صرف ایران میں ہوتی ہیں, اور پھر نمبر 3 ملک جو ہے وہ چائنا ہے. اور کنڈیمڈ پرزنر کی اگر آپ تعداد دیکھیں, یعنی جن لوگوں کو سزا موت ہوئی ہے اور وہ انتظار کر رہے ہیں, اس میں پاکستان ایران کو بھی سرپاس کر دیتا ہے. اینڈ ایکچولی پاکستان دنیا میں کنڈیمڈ پرزنر کا سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ پاکستان میں ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اتنی پھانسیوں کے باوجود کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں جرائم کی جو نہیں, لیکن آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر اتنی پھانسیوں کے باوجود جرائم نہیں رکتے تو اس کا مطلب پھانسی ٹھیک سولوشن نہیں ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہیں نہ کہیں کچھ غلطی ہے جس کو سدھارنے کی ضرورت ہے, کہیں نہ کہیں جسٹس سسٹم میں کوئی فلا ہے جس کی وجہ سے یہ واقعات نہیں رک رہے اتنی پھانسیوں کے باوجود. اور ہمیں ایکچولی جو سٹڈیز ہیں جو دنیا میں, جو پورے دنیا نے ظاہر ہے بڑی اس کے اوپر لمبی چوڑی سٹڈیز ہوئی ہیں, ایسے تو نہیں. مثلا پورے یورپ میں جو سزائے موت ہے وہ سزائے موت ہی نہیں ہے, پبلک ہینگنگ کو تو چھوڑ دیں, سزائے موت ہی نہیں ہے. کیا وجہ ہے کہ وہاں پہ تو جو جرائم کی شرح ہے وہ بہت کم ہے, اور اس طرح کی جرائم کی شرح بہت ہی کم ہے. تو کیا, اور وہاں پہ تو آپ کو پتا ہے یہ تو کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ لڑکی نے یہ لباس پہن کے کیوں نکلی ہے اور وہ پہن کے کیوں نکلی ہے. وہاں پہ تو جیسے جو مرضی لباس پہن کے, کسی کی جرأت ہے رات کو 2 بجے بھی اس کو دیکھ سکے. کیا وجوہات ہیں جسٹس سسٹم میں, کیا ان کے ایڈوانٹیجز ہیں کہ وہ اتنی پھانسی, وہاں پھانسی ایک بھی پھانسی نہ ہونے کے باوجود جو سوسائٹی ہے اور جو ریاست ہے اس نے قانون کی حکمرانی جو ہے وہاں پہ نافذ کی ہے. اور کیا وجہ ہے کہ پاکستان جیسا ملک جہاں پہ اتنی زیادہ پھانسیاں دے رہے ہیں اس کے باوجود جرائم کی رفتار جو ہے اس کو ہم نہیں روک پا رہے, اور اس طرح کے انسیڈنٹس کو نہیں روک پا رہے. تو ایک توجہ کی تو ضرورت ہے نا اس میں. پھانسی, وہ کہتے ہیں سریعام پھانسی دیں. دیکھیں میرا نقطہ نظر جو ہے وہ فواد صاحب سے زیادہ ملتا جلتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فرم اور ٹائملی جسٹس ہونا چاہیے, پاکستانی قوانین کے مطابق ہونا چاہیے. لیکن جو اصل معاملہ ہے وہ ہے کہ اس تمام چیز کے پیچھے روٹ کاز کیا ہے. یعنی اگر انہوں نے ایسا کوئی بیان دیا ہے تو ان کے غالباً گمان سے بھی نہیں گزرا کہ وہ کچھ غلط بات کر رہے ہیں. وہ کس طرح کا معاشرہ ہے, وہ کس طرح کی سوچ ہے, وہ کس طرح کا رویہ ہے کہ آپ اس طرح کی بات کر جائیں اور آپ کو پتہ بھی نہ چلے. اور اگر ابھی ایڈوائزر صاحب نے یہ بات کی ہے, آپ بھی جب بات سامنے لائیں گے تو پھر میں اس پہ تبصرہ کروں گا. تو وہ بھی یہ دیکھیں, میں نے ایک ان کی لائیو پریس کانفرنس, جی میں نے بھی اسی وجہ سے میں تبصرہ نہیں کر رہا میں ہوں, زیادہ اس پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن دیکھیے ایسا لگا جیسے وہ, دیکھیے ابھی آ جائے گا. ابھی آپ کا جو پروڈیوسرز ہیں یا آپ کے جو ٹیم ہے کوشش کریں کیونکہ وہ ایسے ٹائم پہ ہوئی ہے کہ ہم اس کو نہ ریکارڈ کر سکیں, کیونکہ 7:20 7:30 لائیو پروگرام کا ٹائم تھا. تو میں پھر یہ کہوں گا, بڑی کوشیسلی کہوں گا کہ اگر انہوں نے نہیں کہا, جی نہیں کہا تو بالکل کوئی بات نہیں, مگر اگر کوئی ایسی انہوں نے بات ایلیوڈ کی ہے اگر صرف, تو پھر وہ اسی رویے کی عکاسی کرتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ میں I can't imagine کہ جو سی سی پی او نے کہا وہ کسی طرح بھی قابل قبول ہے, یا یہ کہنا کہ ان کو خام خواہ, یہ خام خواہ نہیں ہے. دیکھیے کل بھی when you say کہ ایک خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے بچوں کے سامنے, and you are saying جی ٹی روڈ رات کو کیوں نکلی اور پیٹرول چیک کریں. I mean یہ دیکھیں, میں let me be honest in saying this, میں آپ کو کہ میری اگر گھر سے کوئی جائے اس وقت رات کے اور پھنس جائے کسی جگہ, مجھے کال ہے کہ یار وہ یہ ہوگا, یار why do you have to leave at night, کیوں رات کو گئے, پیٹرول کیوں نہیں چیک. سنیں میری بات سن لیجیے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ یہ واقعہ ہو. اگر کوئی بندہ, کوئی میرے گھر کی خاتون, میں آپ کو ایک بات تو سن لینا سر, یہ پاکستانی شاید اس کانٹیکٹ, لیکن اگر کوئی واقعہ ہو جائے اس واقعے کے بعد آپ یہ نہیں کہتے کہ تمہارا مسئلہ کیا ہے. دیکھیے میں آپ کو کہتا ہوں, اگر واقعہ نہ بھی ہو, میری بیگم, میری بچی یا کوئی رشتہ دار کسی سڑک پہ جا رہا ہو, اس کو نہیں پتا کہ اگلا پیٹرول پمپ کس جگہ پہ ہے, اور پیٹرول ختم ہو جائے, تو میں اس کو یہ کہوں گا نہیں, while you are addressing it, دیکھیں نا, ایک شخص جس کے پاس حفاظت مقرر ہے پورے لاہور شہر کی, پورے وہ جو ڈسٹرکٹ ہے اس کی حفاظت کے اوپر جو شخص مامور ہیں ان کا یہ رویہ ہے. نہیں, وہ تو میں آپ سے یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اس کو اس کانٹیکس میں نہ لیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سمجھ گیا اگر کوئی واقعہ نہ ہو تو شاید یہ سوال ہوگا کہ یار کیوں اس طرح کیوں نہیں, یہ چیک کیوں نہیں کیا. واقعے کے بعد you forget about everything else. آپ مجھے بتائیے یہ کس نے کیا, یہ ہوا کیسے. آپ مجھے بتائیے, آپ کی گاڑی کا آج تک پیٹرول ختم ہوا ہے؟ میری گاڑی کا ہوا ہے, ہو سکتا ہے آپ کی گاڑی کا نہ ہوا, آپ کوشش ہو. میری گاڑی کا پیٹرول سڑک پہ ختم ہوا ہے. اگر آپ پوچھیں فواد صاحب سے, ان کی گاڑی بھی کبھی خراب ہوئی ہوگی, کبھی پیٹرول ختم ہوگا. یہ جو سوال پوچھا گیا ہے, یہ سوال صرف اس عورت سے نہیں پوچھا گیا, یہ سوال ہر ماں بہن سے پوچھا گیا ہے
کہ تم اگر نکلتی ہو گھر سے اور گاڑی خراب ہوتی ہے یا پیٹرول ختم ہوتا ہے یا وقت سے پیٹرول پمپ نہیں ملتا تو بھائی جان تم ذمہ دار ہو. وہ تو ہیں ہی ذمہ دار جو ہیں. یہ بات تھی کہ انہوں نے کہا یہ ہے جو ابھی مجھے سن کے بتایا گیا کہ سی سی پی او کے بیان پر تنازع شروع ہو گیا ہے, شروع کر دیا گیا, بنایا گیا ہے یا بنایا گیا ہے. ون آف دیز میں نے کیونکہ خود نہیں سنا سو اس لیے میں ذرا اس میں یہ ڈاؤٹ رکھا. دیکھیے اس حکومت کے وزیر شیریں مزاری صاحبہ, میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں جو انہوں نے سٹینس لیا ہے. فواد چودھری صاحب میرے دوست ہیں, انہوں نے جو سٹینس دیا میں اس کا بے حد احترام کرتا ہوں. یہ کوئی ایسی چیز تو نہیں جو صرف اپوزیشن بنا رہی ہے, یہ ہر شخص جس کے گھر میں ماں بہن بیٹی ہے یہ اس کا مقدمہ ہے, اور یہ مقدمہ اسی طرح لڑنا چاہیے جیسے اپنی ماں بہن بیٹی کا کوئی مقدمہ لڑتا ہے. اس وجہ سے میں تو سپورٹ کرتا ہوں, میں حکومت کے بھی جو وزراء ہیں جو اس وقت یہ سٹینس لے رہے ہیں, بالکل مسئلہ یہ ہے کہ اس چیز کے اوپر تو آپ اپوزنگ ویو لے ہی نہیں سکتے. تو پھر یہ پتہ نہیں کیا تنازع والی بات انہوں نے کی ہے. اس بیان کے بعد سی سی پی او صاحب ظاہر ہے ان کا ایک مائنڈ سیٹ پہلے 2-1 دن پہلے آیا, بڑے دبنگ افسر ہیں, خود کہہ رہے تھے کہ میرے سے بہتر افسر پولیس کا کوئی نہیں ہے. should he stay where he is? دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بیان انہوں نے دیا ہے, اور فرینکلی میں جو شیریں مزاری کی بھی میں نے ٹویٹ دیکھی ہے اور اس میں انہوں نے جو بیان دیا وہ تو بڑا نامناسب ہے. اور اس کے بعد اگر انہوں نے معذرت کی ہے ابھی تک, اور اس کے بعد انہوں نے کیا بات کی ہے اور کیا ایکسپلینیشن دی ہے کہ وہ کیا بیان تھا, کیوں دیا تھا, اور اس کی کیا ایکسپلینیشن انہوں نے دی ہے اس کا نہیں مجھے پتا. لیکن بہرحال بات یہ ہے کہ میں تو بڑا اس کے اوپر سمجھتا ہوں کہ پولیس کا ہمارا جو ایک عمومی رویہ ہے. میں کچھ اور پوچھوں, یہ اتنے انسینسٹیو بات کرنے پر کسی شخص کو اپنی پوزیشن پر, اتنی اہم پوزیشن پر ہونا چاہیے. میں بات کروں گا پھر وہ آپ کو پتا ہے, پھر پنجاب گورنمنٹ والے آگے میرے سے ناراض رہتے ہیں, میرے سارے آگے بھی کوئی کام نہیں ہوتا, پھر بالکل ہی فارغ ہو جاتا ہوں اس طرح کی بات کر کے. اور پھر جب بھی میں کوئی سٹینڈ لیتا ہوں پھر آپ کو پتا ہے پھر ایک نیا تنازع جو جاتا ہے. لیکن بہرحال یہ اس کے اوپر کیا آپ کی باتوں سے تو سمجھ یہی آ رہا ہے کہ اس کو ہٹا دینا چاہیے. خاموش رہے, خاموشی کو میں نیم رضامندی سمجھ لوں گا, آپ کو ہاں یا نہ کرنے کی ضرورت نہیں. بات یہ کہ آپ تو یہ تو جو ذمہ داران ہیں آپ یہ سوال ان کے سامنے رکھیں اور ان کے خیالات ہیں. آپ نو کامنٹس کہہ لیں تب بھی چلے گا. ہاں نہیں, میں اس پہ کیا کامنٹ کروں. سو نو کامنٹس. So no comments. That at least چلو کہہ نہیں سکتے, سوچ وہ کہتے ہیں نا, یا تو ہاتھ سے روکیں یا زبان سے غلط برا کہیں یا پھر دل میں اس کو برا کہنے. چلو ایٹ لیسٹ فواد چودھری صاحب دل سے تو برا کہہ رہے ہیں اس چیز کو. فواد صاحب نے in all fairness اس کو برا کہا ہے. I mean انہوں نے آپ کو بتایا ہے. People like them staying in these positions. No, not at all. Not one bit. اگر آپ کو اپنی بچوں کی, بیٹیوں کی عزت چاہیے, بہنوں کی عزت چاہیے, معاشرے کو تبدیل کرنا ہے, پھر آپ فیصلہ کر لیں آپ کس قسم کا معاشرہ آپ کو چاہیے اور کس قسم کا. اگر یہ بات ٹھیک ہے تو پھر ہر شخص جو عورتوں کے متعلق جو بھی ذہن رکھتا ہے اور جس طرح کی بھی گفتگو کرتا ہے پھر وہ جسٹیفائیڈ ہے. پھر آپ نے کیا معاشرے کے اندر ہر خرابی کا میں آپ کو کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن دے. دیکھیں مجھے اس سے غرض کوئی چیز ہو گئی آپ کہیں گے دیکھیں جی آپ رات کے اس وقت کیوں گئے, آپ نے یہ کیوں کیا, ہر چیز کی کوئی نہ کوئی لاجک ہے. آپ مجھے بتائیے, آپ یہاں پہ رہتے ہیں, ماشاءاللہ آپ کی بھی فیملی یہاں پہ رہتی ہے, یہ سوال میں آپ سے بھی پوچھوں تو آپ کو وہی جواب ہوگا جو میرا ہے. اب یہ سوال کیا ہم پوچھیں گے کسی سے, اس کا کیا جواب ملے گا؟ دیکھیں مجھے تو حیرانگی اس بات یہ ہے کہ ایڈوائزر صاحب جو کہ انٹیریئر کے ہیں, وفاقی وزیر کا رتبہ رکھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں تنازع کھڑا کیا جا رہا ہے. یعنی ایک سوال اور بھی تو پوچھنا چاہیے نا. میں نے جہاں پہ سپورٹ کی ہے فواد صاحب کی ہے, شیریں مزاری صاحبہ کی ہے, اور ہر وہ شخص جو اس وقت اس عورت کے ساتھ سولیڈیرٹی میں کھڑا ہے حکومت کی طرف سے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہی اور شی از اے سسٹر اور بردر ان آرمز. اور ہم مضبوط کریں گے حکومت کو اگر حکومت اس کا نوٹس لے گی اور ان کے اپنے ہیومن رائٹس کے کریں گے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بھی ہیومن رائٹس کی کمیٹی میں بلا لیا, آئی جی صاحب کو بھی اور یہ جن صاحب نے بیان دیا ان کو بھی. لیکن اگر کوئی کہے گا کہ یہ صرف تنازع کھڑا کیا جا رہا ہے تو سوال تو ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں. نہیں سر, آپ کے گھر میں یہ تو کوئی سیاسی منظر نامہ نہیں ہے نا, اس میں کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاست ہو رہی ہے, اس میں پی ایم ایل این ہے, اس میں جماعت اسلامی ہے, اس میں پیپلز پارٹی. یہ بھائی ایک عورت ہے جس کا کوئی تعلق نہیں ہے پیپلز پارٹی سے, پی ایم ایل این سے, جماعت اسلامی سے. ایک گھر کی عورت ہے جو اپنے 3 بچے لے کے اپنے ماں باپ کے گھر جانے کے لیے نکلی ہے.
اس کو کیا سیاسی رنگ ہے؟ اس میں کیا تنازع ہے بتائیے مجھے؟ اس میں کوئی تنازع نہیں۔ لا منسٹر پنجاب ہمارے ساتھ لائن پر ہیں، بشارت صاحب۔ راجہ صاحب السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ راجہ صاحب یہ جو سی سی پی او صاحب کا بیان ہے، ویسے واقعات تو انتہائی افسوسناک ہے، جتنی مذمت ظاہر ہے مذمت تو سب کر چکے ہیں، چاہے حکومت ہے چاہے اپوزیشن ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ کہ جو سی سی پی او صاحب کا بیان ہے وہ کیا قابل قبول ہے آپ کے لیے؟ نہیں بھائی صاحب، میں سمجھتا ہوں نہیں، کسی کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ اس وقت ضرورت اس بات کی تھی کہ ہمیں جو ایک واقعہ ہوا، ان جو مقتول ہیں، جو جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کے ساتھ ہمدردی کی ضرورت تھی اور حقائق کی تحقیق کرنے کی ضرورت تھی، اور انہوں نے مطلب میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات کسی اور انداز سے بھی کی جا سکتی تھی جو انہوں نے کی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب بات نہیں جو انہوں نے بات کی، یہ نہیں کی جا سکتی تھی۔ میں تو کہہ رہا ہوں مناسب بات نہیں کی انہوں نے۔ سر ایک آدمی جن کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، اتنی دیکھیں اصل مسئلہ صرف یہ نہیں کہ بات کیا، اتنی انسینسٹیو بات اتنے نازک موقع پر آپ کا خیال ہے ان کو سی سی پی او رہنا چاہیے؟ میں تو سیدھا سوال آپ سے پوچھوں۔ دیکھیں میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں اس بات سے کہ اس موقع پر یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن اب انہوں نے کی ہے، اور جس طرح ابھی آپ کے پروگرام میں فواد چودھری صاحب بھی فرما رہے تھے کہ یہ اب چیف منسٹر صاحب یا ذمہ داران جو ہیں یہ ان پر اس بات کا انحصار ہے کہ وہ اس چیز کو کس طرح لیتے ہیں، لیکن میں تو صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ایک نامناسب بات کی گئی جس کی اس وقت ضرورت نہیں تھی۔ آپ کا ویو کیا ہوگا سر اگر آپ سے پوچھا جائے ایز لا منسٹر، آپ کیا ویو دیں گے کہ سر رہنا چاہیے یا ہٹا دیں؟ دیکھیں رہنا، میں سمجھتا ہوں اس بات کا انحصار میں پھر کہوں گا کہ اس کے لیے اور بہت سی چیزیں ہیں جن کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے، اور ایک دم سے یہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ ان کو رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے، لیکن جو بات انہوں نے کی میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، کیونکہ فواد چودھری صاحب کا نقطہ نظر یہی ہے کہ ان کو رہنا نہیں چاہیے۔ آپ ان کے نقطہ نظر سے اگری کرتے ہیں؟ نہیں میں چلے انہوں نے امپلائڈلی یہ بات کی۔ میں فواد چودھری صاحب کی رائے کا احترام کرتا ہوں، لیکن میں انتہائی معذرت کے ساتھ یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے رہنے یا نہ رہنے کا انحصار جو ہے اس کے لیے اور محرکات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو بات انہوں نے کی اس سے میں قطعی طور پر اتفاق نہیں کرتا۔ سر لیکن دیکھیں آپ ایک گورنمنٹ ہیں، آپ پبلک گورنمنٹ ہیں، آپ عوام کے ووٹ اور لوگوں کے ووٹ لے کر آتے ہیں، جس میں سے 50% سے زائد ووٹ خواتین کے ہیں، وہ سب آپ کو اس وقت سن رہے ہوں گے کہ ایک پولیس افسر اس طرح کا بیان دیتا ہے، اس طرح کا غیر ذمہ دار اور انسینسٹیو بیان دیتا ہے، تو وہ دیکھتے ہیں حکومت کیا کرتی ہے۔ لیٹس سی واٹ دی گورنمنٹ ڈز۔ ڈونٹ یو تھنک کہ یہ پریشر آپ کے اوپر ہے آج کی، وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ایک عوام کے ووٹ سے الیکٹڈ گورنمنٹ کرتی کیا ہے ایسے افسر کے ساتھ؟ دیکھیں میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ آج شام سے جو ایک میڈیا میں اور ہر لحاظ سے میں سمجھتا ہوں صرف میڈیا نہیں ہے، سوشل میڈیا پہ بھی ہے، اور ہر ذی شعور شخص جو ہے اس نے اس بات کو محسوس کیا ہے، گورنمنٹ پہ پریشر بھی ہے، اور یہ آپ خود فرما رہے ہیں کہ جو ذمہ داران ہیں ان کو فیصلہ کرنا چاہیے، اور موسٹ پروبیبلی یہ سارے صورتحال چیف منسٹر صاحب بھی سن بھی رہے ہوں گے، ان کے نوٹس میں بھی ہوگی، ان کے نوٹس میں لائی بھی گئی ہوگی، اور میں بھی ان کے نوٹس میں لاؤں گا۔ اب فیصلہ کرنے کا انحصار جو ہے وہ چیف منسٹر صاحب پر ہے، دیکھیں وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ سر اس کا مطلب اگر نہیں ہٹائیں گے تو چیف منسٹر صاحب نہیں ہٹائیں گے؟ نہیں دیکھیں، فیصلہ ہٹانے یا نہ ہٹانے کا تو چیف منسٹر صاحب نے کرنا ہے، میں تو صرف جو انہوں نے بیان دیا ہے اس سے میں قطعی طور پر اتفاق نہیں کرتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک نامناسب بات کی جو نہیں کرنی چاہیے۔ سر یہ بتائیں کہ آپ نے کی چیف منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے اس ایشو پر؟ نہیں، میں اتفاق سے آج خانے وال گیا ہوا تھا، ہمارے پارلیمنٹری سیکرٹری ہیں، ان کی والدہ کا انتقال ہوا تھا، تو میں اب بھی ریسنٹلی میرا خیال ہے کہ آدھا گھنٹہ پہلے میں پہنچا ہوں۔ آج اس ٹاپک پہ چیف منسٹر صاحب سے میری بات نہیں ہوئی۔ راجہ بشارت صاحب بہت شکریہ۔ فواد صاحب ناؤ یو ہیو somebody standing with you، ان کا بھی خیال ہے کہ بہت غلط بیان ہے، فیصلہ چیف منسٹر کو کرنا چاہیے۔ اگر آپ سے مشورہ مانگیں بزدار صاحب کیا کرنا چاہیے، آپ کا مشورہ کیا ہے؟ ان کو مشورہ دے دیں ذرا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے راجہ صاحب نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ فیصلہ تو چیف منسٹر صاحب نے کرنا ہے، میری ہوگی، راجہ بشارت صاحب کی ہوگی، شری مزاری کی ہوگی، یہ اوپینینز آپ کے سامنے ہیں۔ اب اس میں مشورے والی بات تو کوئی نہیں، اب چیف منسٹر صاحب از اے
डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी, अब वो उनको ये बाकी चीजें तो देखें ना, प्रेशर तो उनके ऊपर भी है सर एज ये यही पूछने लगा था फवाद साहब कि एज इलेक्टेड गवर्नमेंट कितना प्रेशर होगा आपके ऊपर इस वक्त कि इस तरह का बयान? काफी ज्यादा जो है ना वो इसमें एम्बैरेसमेंट हुई है और कोई शुबा नहीं है। और अगर जो पंजाब के जो सीनियर मिनिस्टर हैं, आप देख रहे हैं कि उन्होंने भी कहा है कि कितना दबाव है इस मामले के ऊपर, और किस तरह से, जिस तरह से मीडिया ने जो है इसको नापसंदीदगी की नज़र से देखा है, आम आदमी ने इसको बड़ी नापसंदीदगी की नज़र से देखा है। पहली बात तो यह है कि ये बड़ी ही ज़्यादा एक आई वुड से कि ब्लेसिंग की बात है कि हमारी सोसाइटी ने इस तरह का रिएक्शन दिया है, मीडिया ने ये रिएक्शन दिया है। अदरवाइज जो है वो अगर ये इस तरह के बयानात, इस तरह की चीज़ें बगैर नोटिस हुए निकल जाएं तो इसका मतलब यह है कि सोसाइटी बिल्कुल ही मर गई है। लेकिन शुक्र है कि अभी हमारी सोसाइटी में ये एक एलिमेंट है और जो सामने आया है, और आपने इसको जिस तरीके से एग्रेसिवली लिया है, बाकी मीडिया चैनल्स में जिस एग्रेसिवली लिया है, इट शोज कि हमारी सोसाइटी में बड़ी वाइब्रेंसी है। और मुझे लगता यही है कि इसका जो प्रेशर चीफ मिनिस्टर भी फील कर रहे हो। लेट्स होप कि वो फील कर रहे हो। लेट्स सी वो करते क्या। असल मसला ये, प्रेशर तो सब फील कर रहे होंगे, लेकिन करते क्या? मेरे साथ फैसल वाडा साहब लाइन पर मौजूद है। मैं क्विक उसके बाद मैं आपका स्टेटमेंट लेने के बाद, this is not about government or opposition, so if I have two ministers, I don't think, I hope it's not a problem कि इस इशू के ऊपर वाडा साहब आप कहते हैं सजाए मौत देनी चाहिए इस आदमी को। पहले तो ये भी बता दीजिएगा कि जो सीसीपीओ ने इतना इनसेंसिटिव बयान दिया उनके साथ क्या होना चाहिए? बहुत शुक्रिया काशिफ साहब। लेकिन काशिफ साहब, ये बहुत दर्दनाक और बहुत तकलीफ दे अमल हुआ है जो मरवा के साथ हुआ। 4 साल की बच्ची, उसके ज़ाब्ती के बाद ईंटों से उसका मुंह कुचल दिया गया। इसके बाद आपको लगता है कि फांसी की सजा सरेआम नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमारे पास सजाओं का सिस्टम नहीं है, इसलिए चीजें बढ़ती चली जा रही है। नंबर 1, जो कल खवातीन के साथ हुआ है हाईवे के ऊपर, ये बर्बरियत है कि उसके बच्चे सारी जिंदगी उस ट्रॉमा से गुजरेंगे। सो मैक्सिमम जिसके ऊपर कोशिश की जाएगी, अगर हमारे चैंपियंस ह्यूमन राइट्स के नहीं बीच में कूदे कि सरेआम फांसी हो, क्योंकि उनको भी एहसास होगा कि उनके ह्यूमन राइट्स कहाँ हैं जिनकी बच्चियों को सरेआम ज़ाब्ती के बाद ईंटों से कुचला जा रहा है। और वो एहसास करना अब हमें होगा, इन सबको अपनी माँ बहन बेटी समझना होगा। ये आज उनके घर हुआ है, कल हमारे घर हो जाएगा। नंबर 1। नंबर 2 ये कि वो 3 बच्चियों की माँ के साथ हुआ, उन बच्चियों पे क्या गुजर रही है, उनके सारी जिंदगी क्या ट्रॉमा गुजरेगा, उसके ऊपर क्या होगा। तो मैक्सिमम इस फांसी की सजा सरेआम, मिनिमम जो अल्लाह के हुक्म से मैं बिल लाऊंगा, पास करा के दिखाऊंगा आपको। मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से भी जाके बात की है। कैस्ट्रेशन, नामर्द बनाया ऐसे लोगों को। अगर आप कुछ नहीं कर सकते, टर्की में ये फॉर्मेट है, जब नामर्द बनाएंगे तो सारी जिंदगी वो सिस्कियां लेके हर मिनट याद करेगा कि उसने क्या जुल्म ढाया है। नंबर 3, इनसेंसिटिव स्टेटमेंट, इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट, लेकिन वो सब स्टेटमेंट्स पीछे रह जाएंगी अगर वो मुजरिमों को जल्द अज जल्द पकड़ के दिखा। लेकिन सर वो पीछे तो रह जाएंगी, लेकिन ये सवाल मैं सबसे पूछ रहा हूं, मुझे आप भी बता दें कि इतनी अगर किसी ने इनसेंसिटिव स्टेटमेंट दिया, क्या उनको अपने ओहदे पे रहना चाहिए? काशिफ साहब, सबसे इंपॉर्टेंट आज का टॉपिक, आज का इशू जो हम सबको मिलकर रिजॉल्व करना है, सारे पाकिस्तानियों को, पार्लियामेंटेरियंस को, केस खवातीन जिस औरत के साथ ये हुआ है उसके मुजरिमों को। सर ये देखें, आपकी बात ठीक है, ये तो विदाउट सेइंग। सर देखें, मैं आपको एक और बात बता दूं कि हमारे मुल्क में फॉर सम ऑड रीजन ये वाकयात रोज होते हैं और रिपोर्ट होते हैं अखबारों में, कभी मीम शीम के नाम से होते हैं। देखिए मसला ये कि जब आपकी रियासत और स्टेट मशीनरी अगर ये इतनी इनसेंसिटिव हो गई, यार रात को गई क्यों, बच्चे लेकर आप मोटरवे पे क्यों गई, पेट्रोल क्यों नहीं डलवाया, आर यू टेलिंग मी कि कोई फर्क नहीं पड़ता? सर जाने दें, कोई बात नहीं, बयान से फर्क नहीं पड़ता, वाकया ज्यादा खराब है, या उस बयान की, उस वाक्य का तो जो मकरू वाक्य है वो तो अपनी जगह, बयान की इनसेंसिटिविटी आपको ज्यादा खराब नहीं लग रही? देखिए काशिफ साहब, सब मेरे लिए, अगर इफ यू आस्क मी ऑनेस्टली, मेरा कंपैरिजन अगर आप करेंगे कि जो जुर्म हुआ है और जो स्टेटमेंट दी है, जुर्म सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रेलेवेंट इशू है हमारे लिए। नंबर 1, मैंने कहा इररिस्पॉन्सिबल इनसेंसिटिव स्टेटमेंट शुड हैव नॉट बीन गिवन, बट अब हो गया है। लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट उस मुद्दे को कैफे किरदार तक पहुंचाना। आई डिसएग्री टोटली जो स्टेटमेंट दी गई है, ठीक है, इनसेंसिटिव हुआ है। डॉक्टर वाडा साहब आखिरी सवाल, हटाना चाहिए या नहीं हटाना चाहिए? काशिफ साहब, अगर इस पैराए में अगर आप हटाने लग गए तो फिर तो पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने असेंबली के अंदर बैठे उन सबको आपको फांसी लगानी पड़ जाएगी। तो पैमाना तो हमारे पास है ही नहीं ना पाकिस्तान में। आपने 5 आईजी हटा दिए हैं, 3 चीफ मिनिस्टर या 5 या 6 आईजी हटा दिए, 3 चीफ मिनिस्टर हटा दिए हैं, आप सीसीपीओ नहीं हटा सकते, चीफ सेक्रेटरी, सॉरी माफी चाहता हूं, सर 500 आईजी हटाने पड़ेंगे, नॉन परफॉर्मेंस के बेसिस पे हटाएंगे,
500 सेक्रेटरीज हटाने पड़ेंगे, हटाएंगे, ये हमारा प्रोगेटिव है। सो आप ये कह रहे हैं कि जो perform करेगा वो परफॉर्मेंस, ये रहेगा। स्टेटमेंट ठीक है, इस स्टेटमेंट पे किसी को घर नहीं जाना चाहिए। यानी गॉड फॉरबिड हमारे घर में, आप जो बार बार अपने घर की तरफ कह रहे आए, हमारे घर में इस तरह का वाकया हो, सीसीपी कहे जनाब आपकी बच्ची रात को बाहर क्यों निकली थी इस टाइम, आप कहेंगे हाँ यार ठीक है, वो पुलिस वाला ना, असल मसला तो वाकया है ना जी। देखिए ये जो प्रोग्राम आप कर रहे हैं, आई रिस्पेक्ट योर प्रोग्राम, आपकी बात को भी सराहता हूं मैं, लेकिन ये पहले फेज नहीं है। पहला फेज है उस मुजरिमों को पकड़ना, दूसरे फेज में इस पर बात करेंगे, सजा नहीं सर, पहली फेज तो पहले आ गई है, बयान आ चुका है, मुजरिम पकड़े जाएंगे, वो बात की बात है कब पकड़े जाएंगे, पकड़े भी जाएंगे कि नहीं पकड़े जाएंगे। पहली फेज आ चुकी है क्योंकि बयान आ चुका। सर पहले पकड़ने दें, फिर इस मुद्दे को भी लेकर टेकअप करेंगे उसी पेज पर जो आप चाह रहे हैं। सॉरी मुझे आवाज नहीं, क्या कह रहे हैं सर? पहले मुजरिम पकड़ने दें, आई थिंक 24-48 घंटे में उनको लाके मुजरिम देने चाहिए, जमीन उठाएं, आसमान के अंदर जाएं, जहां से भी लाए बंदे लाके दें एक, और उसके बाद इस मुद्दे पे फिर हम बात करेंगे। और जो इन क्या बात करेंगे ये यही तो पूछना चाह रहा हूं। देखें हटाएं ना हटाएं वो अलग बात है, आप पोजीशन क्या लेंगे इस इशू पे? अगर आपसे पूछा जाता है कि हटाना चाहिए कि नहीं, आप क्या कहेंगे? वील कॉल इन द एक्सप्लेनेशन कि इन तीन सेंसिटिव बात क्यों की गई है, क्या कहना कुछ चाह रहे थे, कह कुछ और गए, दैट कुड बी अ मिस्टेक आल्सो, गिव हिम बेनिफिट ऑफ डाउट। सो फवाद साहब का ख्याल हटा देना चाहिए इन राउंड अबाउट, मुझे ब्रेक अब आई हैव टू, बट टू मिनिस्टर स्टैंडिंग ऑपोजिट, उस पे एक का ख्याल हटाना चाहिए, एक का ख्याल नहीं हटाना चाहिए। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, हम इस पर भी बात करना चाहते थे मियां नवाज शरीफ साहब के केस पर, बट हमारा वक्त थोड़ा सा कम है, तो इसलिए मैं इसके ऊपर पुलिस का मौकफ भी है, वो कहते हैं जी अवेयरनेस की बात है। आपने एक और क्लिप सुनाया, मैं कोशिश कर रहा हूं, देखें अगर हम कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने कहा कि इनकी फैमिली फ्रांस में रहती है और फ्रांस उन्होंने उनकी ओरिएंटेशन फ्रांस की है, मतलब वो समझ रहे हैं मैं फ्रांस ये वही बात की है। उन्होंने कहा है कि ये औरत की ओरिएंटेशन फ्रांस की है, इसका खामंद फ्रांस में रहता है, ये समझती है ये फ्रांस है जिधर रात को लड़कियां मोटरवे के ऊपर निकल जाएं। भाई हमारी अखलाकी कदरें ऐसी नहीं है कि हमारी औरतें रात को निकलें, और अगर निकलेंगी तो फिर ऐसी चीजें होंगी। ये अवेयरनेस है, ये अवेयरनेस फैला रहे हैं वो। यानी आप क्या कह रहे हैं कि मगरिब के बाद कोई शख्स बाहर नहीं निकलेगा, ये है अवेयरनेस? शख्स नहीं, खवातीन, कोई खातून, कोई औरत मगरिब के बाद घर से निकलेगी? जरा सुन लें इस वक्त जो मौकफ दिया है, मौकफ ये दिया है कि अगर कोई औरत मगरिब के बाद निकलती है तो पुलिस की जिम्मेदारी नहीं है, उसकी अपनी जिम्मेदारी है। शी इज ब्रिंगिंग इट ऑन टू हरसेल्फ। और जवाब ये आ रहा है कि ये अवेयरनेस। सुन ले जरा जो फ्रांस की उन्होंने मिसाल दी। ये मुकदमा भी दर्ज नहीं करवाना चाहती थी, तो इस पे क्या है? उसकी फैमिली फ्रांस की है, उसका हस्बैंड फ्रांस रहता है, उसने ये सारा काम इसलिए किया है कि उसकी ओरिएंटेशन में फ्रांस था। ये उसी तरह का हमारा महफूज मुआशरा है, और मुआशरे वहाँ पे सिर्फ लॉ से नहीं महफूज, वहाँ इखलाकी कदरों से महफूज है, रूल ऑफ लॉ की वजह से महफूज है, रिट ऑफ गवर्नमेंट की वजह से महफूज है। इसलिए बच्चियां वहां पे रात को ट्रैवल करती हैं, मोटरवेज पे करती हैं, उनको कुछ नहीं होता। सही लाहौर में किस जगह है पुलिस के लिए ये कड़ा इम्तिहान? सो फवाद साहब ये कह रहे हैं इफेक्टिवली, उसने ये काम इसलिए किया। हाँ, इफेक्टिवली ये कह रहे हैं कि क्योंकि हमारे यहां पर रूल ऑफ लॉ नहीं है, रिट ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, तो आप रात को बाहर ना निकले। फ्रांस में है इसलिए वहां पे रात को बाहर निकल जाती है, ये तो फ्रांस की आदि है। ये तो खैर इसका तो क्या मतलब हुआ? इसका तो मतलब ये हुआ कि आप जिस जॉब के लिए फिर आप हैं, फिर आप तो वो जॉब नहीं कर पा रहे, क्योंकि देखें ना, चाहे पाकिस्तान हो या फ्रांस सर, ये हो, रिट ऑफ गवर्नमेंट और रूल ऑफ लॉ एस्टैब्लिश करना काम किसका है? ये सीसीपी साहब का ही काम था ना। बल आखिरी लम्हों तक तो ये पुलिस का ही काम है। और अगर ये कहना है कि हमें पाकिस्तान के अंदर जो है वो लॉज इतने अच्छे नहीं हैं कि फ्रांस की तरह खवातीन जो है वो बाहर नहीं निकल सकती 6 बजे, तो फिर तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट, ये तो सीधा साधा जो है ये बात है ना कि गवर्नमेंट नाकाम हो गई है। ये तो नहीं है, गवर्नमेंट की तो जिम्मेदारी है कि उसने अपनी हाईवेज को महफूज बनाना है, उसने अपने इलाकों को महफूज बनाना है, और हुकूमत की पहली जिम्मेदारी है कि वो लॉ एंड ऑर्डर कायम कर सके, और खवातीन हो या जो भी लोग हों वो अपने आप को महफूज तस्वर करें। अगर हम ये कहें कि नहीं, चूंकि हमारी सोसाइटी फ्रांस की तरह की नहीं है तो हमारे यहाँ खवातीन महफूज नहीं हो जाएंगी, फिर इसका मतलब तो आपकी गवर्नमेंट तो आपने नाकाम करार दे दी अपनी सारी की सारी जो आपने अपनी रिट जो है उसको। बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप, ये कह रहे हैं कि
डीआईजी इन्वेस्टिगेशन हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। डीआईजी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर शहजादा सुल्तान साहब नाम है डीआईजी इन्वेस्टिगेशन का। डीआईजी साहब ये बताइए, मैंने दो बयान आपसे डिस्कस करने हैं। एक जगह उन्होंने कहा कि ये फ्रांस नहीं है, जहां पे फ्रांस वो मुल्क है जहां रूल ऑफ लॉ है, रेट ऑफ गवर्नमेंट है, यानी ये एडमिट कर रहे हैं कि पाकिस्तान है, यहां पे ना रूल ऑफ लॉ है ना रेट ऑफ गवर्नमेंट है। दूसरा कह रहे हैं रात को अंधेरे में निकली क्यों, जीटी रोड से क्यों नहीं गई। पुलिस कब इस तरह के बयान कैसे दे सकती है आफ्टर सच अ बिग इंसिडेंट? मैं आपका नाम जान सकता काशिफ अब्बासी जी। काशिफ साहब, जाहिर है आप तो माशाल्लाह यू आर द स्टार ऑफ द मीडिया। सर मेरी इसके अंदर अंडरस्टैंडिंग ये, मेरा ये ख्याल है कि जो पहला बयान है वो तो मेरी नज़र से नहीं गुजरा, जो फ्रांस के हवाले से है। बेहतर यही है कि उसके ऊपर उनकी इंटरप्रिटेशन ज़रूर ली जाए सीसीपी साहब की। जो दूसरा बयान है, चूंकि मैंने सुना है, मुझे 22 साल हो गए हैं पुलिस में, मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि कोई पुलिस ऑफिसर कभी भी किसी विक्टिम को क्राइम इंसिडेंट के लिए जिम्मेदार करार नहीं देता और ना हम दे सकते हैं। इस बयान को मैं अपनी इस रवायत की रोशनी में इंटरप्रेट करूंगा आपकी इजाजत से। एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम कहते हैं सिक्योरिटी अवेयरनेस। जैसे हमारे ट्रैफिक वाले हैं, वो न सिर्फ चालान करते हैं लोगों का, वो बहुत सारी अवेयरनेस कैंपेन्स भी करते हैं, क्योंकि जैसे मीडिया का काम इन्फॉर्म एंड एजुकेट करना है, पुलिस वाले भी अपनी कैपेसिटी में ये काम करते हैं। सर क्योंकि वक्त कम है, डीआईजी context साहब में I आप shall ये be कह very रहे brief. हैं I shall कि be very अगर brief. खुदा न खास्ता इस तरह का वाकया हो तो आप आगे से उसको कहते हैं कि आप रात को घर से बाहर क्यों निकली, आपने हम ये पेट्रोल नहीं क्यों नहीं कहते। डलवाया? Not at all, That's not what at all, it is. sir. मुझे Awareness इजाजत दीजिए, मुझे after इजाजत this incident awareness तो नहीं होती। सर मेरी इजाजत दीजिए, मुझे इजाजत दीजिए। मैंने सिर्फ कॉन्टेक्स्ट आपको बताया है कि मेरी अंडरस्टैंडिंग इस बयान की ये है कि एक जनरल सिक्योरिटी अवेयरनेस के हवाले से उन्होंने बात की। आई डोंट थिंक दैट ही मीन्स टू ब्लेम द विक्टिम फॉर दिस इंसिडेंट। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। अगेन आई मे बी रॉन्ग विद माई अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि the only right person to comment on this statement or interpret this statement is the person who said these words. So मैं उनके behalf से नहीं कर सकता, लेकिन I'm just माशाल्लाह sharing आप बड़े पढ़े my लिखे understanding. आदमी हैं, आपने रेप विक्टिम शेमिंग के मुतालिक सुना है कभी? आपने अवेयरनेस के मुतालिक तो सुना है, और मुझे यकीन है, और क्योंकि मुझे मालूम है आप कितने तालीम याफ्ता हैं, तो आपने कभी ये सुना है विक्टिम शेमिंग, पर्टिकुलरली रेप विक्टिम शेमिंग कैसे की जाती है? मैं इसमें थोड़ा सा गुजारिश करूं कि सुबह से मैंने बहुत से दोस्तों से बात की है मीडिया के, और एक बात मैं बार बार कह रहा हूं, वो ये कह रहा हूं कि हमारी ये एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसके अंदर जो विक्टिम हैं उनकी आइडेंटिटी हम